میں کو ممبر دی قسمیں بابے دا سینہ نہیں کربلا دی رہ تھی تلیاں ٹیک کے اٹھیے پوپی دے گلے چ بائیں پا کے دی اماں میرا بابا کن گئی ہے آوازاں دی بابا لہ گئی ہے آوازاں دی اماں دعا کر میں بابے تو ویندیاں آوازاں دی میں دی دھی کیویں ویسے عقل مار کیا دے بابا خشک مٹی بھی نہیں آ منا تلا تیمم کر دے پر نماز نبی کھڑے دے دینی غیرت تلے عقل مار کیا دے بابا میں کو مٹی دا بدلا دے میں دائی ماما دے میری دی کیڑا بدلا بابے دے گالی جبائی با گیا دے بابا دیا بیچ دادا مگدی ہے بی بی آدھی منا تلا میں کو آخری وار اپنے سینے دے زبا آدھی بابا تیرے بات میں مٹی آدھے زمدی راسا جی بابا میں نوکرہ شرما کے نہیں آیا ترون وستے بیٹھے غیرہ تلے ہو میں کو ممبر حسین دی قسمیں عقل مار کے ملوم قریب عقل مار کا جو حسین تو ٹورے سے یا میں دورا غیرہ تلے ہو میں نہیں ماما دے میری دھی لگی ونج وہ بڑا ظالے میں غیرہ تلے جو دھی توری ہے جو دھی توری جو بغیرہ تب پہلی ذرا ماری ہے وقت دو جی ذرا ماری ہے وطری جی ذرا ماری ہے چوتی ذرا تے مظلومہ خجاری چاہا تپائے بی بی آگے مرے دئیے میں کو پیوڑر لے مر آدھی امیدے بعد میں دنیا دے زندہ رہے کہ کیا کرنے آواز آدھی آیا کریا میں دائی کو بچ گئی ہے جی بابا میں نو کرام ہے لاتفا کا غیرہ تلے ہو میں کو ممبر حسین دی قزامے بطان دے واضح بھی آگے جھان پوے آشی میرا ہٹا چھڑے دائی میں بات بھی آگے دھی آگے جھان پوے آشی میرا ہٹا چھڑے دائی اللہ گوائے دھی آگے جھان پوے آشی میرا ہٹا چھڑے دائی ہون میری زیر چادہ لائیے حکر مار کے رولا گیا دیا پیا زائیا گڑ گڑ
گوندر دی قسم اے بابا جی سر پر چلدی آئیں دی آندی رہی ہے کہدا تلے نامی زرم چلیے ڈامی زرم چلیے یار دی زرم چلیے آ